اسلام علیکم دوستو، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے، تب ٹھیک ہے۔ میں ہم محمد شہزاد سبھی دے پہلے میرے چینل چھوٹے مارا تھا تو بلاگ سٹارٹ کرنا تو پہلے کیا حال تک ساتھ ہیں سبسکرائب نہیں مارا جلدی جلدی مار کے ساتھ ہیں سبسکرائب۔ اے چیک کرو سو، اے آپ موٹر سائیکل کنچا کرنا ہے، وی اے پی ماحول کرنا ہے۔ یہ دیکھو نا، ساری مٹی دھور دھور لگی کھڑی ہے، یہ کو آپ کنچا کرنا بنا ہے۔ یہ آپ وہ ذمہ لا کے آ کے پہاڑتے آ میں دھومے کنچا کریں فل ہے کہ ٹھیک ہے، ٹینشن نہیں لاؤنی، میں کنچا کر کھڑے تھا تو ڈیا مرد پہلے ہوں آپ کنچا کرنے دے تھے۔ یہ باقی تو میرے گھر کے حالت چیک کرے تھے نا، دریا ہونا کستا حالت ہے ساری گھر کی، یہ چیک کر لیں۔ باقی آپ کو کنچا کر لوں تو آپ کو ساری ویڈیو تک ہندی بچ میں سی، جی میں کنچا کرنا دھونا وغیرہ سارا کچھ ہندی تک لے کے ویڈیو میں نہیں سی۔ باقی ملتے آپ ویڈیو کے نال، تب تک میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب مار کے باقی میں آپ دی شہزادی کو لاش پاش کر دے کھڑا دے دے اندر ہونے کو کوئی کنچ کہہ سن ذریعی ہوں اندر محفوظ کھڑی رہتے اپنی شہزادی شیشے دے سیدھے کنے شہزادی دے میڈے ایسے شہزادی ہے تو اڈے ایسے موٹ سنگوں سے میڈے ایسے شہزادی ہے ٹھیک ہے۔ باقی میں بیک کمرے چاہیا میں کی تھے بیک چاہیا ہوں تری کوئی پڑھ چڑھ لو پڑھنا بھی پہنتا نال دے نال ویڈیو تو بڑے گھڑے میں پڑھ لوں تو والا ان شاء اللہ نویں ویڈیو نال ولوگ دا پہ تھے اینڈ کریں پیسے میں پڑھتا ہوں تو ولوگ دا پہ تھے والے اینڈ کریں پیسے والا ان شاء اللہ نویں ویڈیو نال تب تک لگے اللہ حافظ۔ میرے ہاتھ دعا کرو اللہ میری لمبی زندگی رکھے، میں تھوڑے ایسے والے ویڈیو لے دیا سا باقی چلے منافق سڑتے نہیں اتر دے رہا باقی اللہ حافظ۔